الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. الله تعالى قرآن شريف فرماته ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم جب بھی منہ کھولیں تو سوچ سمجھ کر بولیں، کیونکہ ہماری زبان سے جو کچھ بھی نکلتا ہے فرشتے اس کو لکھتے ہیں اور وہ ہمارے نامہ اعمال میں درج ہو جاتا ہے. آج ہمیں اس کا فائدہ اور نقصان سمجھ میں نہ آئے، لیکن کل قیامت میں ہمارے لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بڑی نقصان دہ ہو سکتی ہیں اور جواب دہی ہمارے لیے مشکل ہو سکتی ہے. زبان اللہ رب العزت کی بڑی نعمت ہے، لیکن جتنی بڑی نعمت ہوتی ہے اسی اعتبار سے اس نعمت کی ذمہ داری بھی ہمارے اوپر عائد ہوتی ہے. اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آدمی جب بولنے پر آتا ہے تو بے تکان بولتا چلا جاتا ہے اور قطعاً نہیں سوچتا کہ اس کے لیے یہ بولنا ضروری ہے، مفید ہے، نقصان دہ ہے، فائدہ مند ہے یا کیا ہے. ایسے میں ہمارے سامنے تین چیزیں، ہمارے لیے بولنا ضروری ہے اور مفید ہے، ایک صورت تو یہ ہے، اور ایک صورت یہ ہے کہ اگر ہم نہ بولیں تو ہمیں کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور ایک صورت یہ ہے کہ بولنے کے مقابلے میں خاموش رہنا زیادہ مفید ہے. اب یہ تین صورتیں ہیں، ان میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کی روشنی میں ہمیں وہیں بولنا چاہیے جہاں بولے بغیر چارہ نہ ہو، ضروری ہو، کسی آدمی کا حق ضائع ہو رہا ہو یا آپ کا خود اپنا حق ضائع ہو رہا ہو تو وہاں بولیے، وہاں خاموش مت رہیے. لیکن اگر آپ بولیں اور نہ بولیں، بولنے میں نقصان ہو اور نہ بولنے میں کوئی نقصان نہ ہو، تو بہتر یہ ہے خاموش رہیں. اور اگر ایسی صورتحال ہو کہ جو بات آپ کہنا چاہتے ہیں وہ بات دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں اور جو فائدہ آپ کو مقصود ہے وہ فائدہ ان کے کہنے سے حاصل ہو رہا ہے، تو بہتر ہے آپ کے لیے کہ آپ خاموش رہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صحیح حدیث میں فرمایا، خاموشی کبھی کبھی ہمارے لیے کامیابی کی ضمانت بن جاتی ہے اور بولنا ہمارے لیے مصیبت کا پھندہ بن جاتا ہے. تو اپنی گردن پھنسانے کے بجائے اپنی گردن کو آزاد رکھیے، اپنے رب کا شکریہ ادا کیجیے اور اپنی زبان کی حفاظت کیجیے، اس کو کنٹرول میں رکھیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ زبان آپ کو جہنم میں لے جانے کا سبب بن جائے. غیبت، چغلی، لڑائی، جھگڑا، فساد، دوسروں کی عزتیں اچھالنا، دوسروں کے خلاف کمنٹس کرنا، ان کے تعلق سے اچھی بری باتیں سماج میں پھیلانا جبکہ ان کے نہ پھیلانے سے آپ کو کوئی نقصان نہیں، یہ باتیں آج آپ کو نہ محسوس ہو رہی ہوں لیکن کل آنے والے زمانے میں زبردست نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے. تو آپ کل کی فکر کیجئے اور اپنی زبان کی حفاظت کیجئے، اسی میں آپ کی بھلائی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.